खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मेरा नाम पास्टर मुसव्वर मुनव्वर है और मैं जीसस किंग चर्च को बतौर पासबान लीड कर रहा हूँ। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज एक बार फिर खुदावंद ने ये मौका बख्शा, ये फ़ज़ल दिया कि मैं फ़ज़ल टीवी पर आकर खुदा के कलाम की खिदमत करूँ। सो मैं फ़ज़ल टीवी के लिए, इनकी सारी खिदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। सो आज जिस पैगाम पर हम गौर करेंगे वो थोड़ा सा मुनफरिद लेकिन बड़ा ख़ास और तालीमी पैगाम है, जिसे हम अक्सर नज़रअंदाज करते हैं या इस पर बहुत कम बात करते हैं, और वो है यीशु मसीह का नसबनामा, जो बाइबल मुकद्दस में दो जगह पर है, मत्ती की अंजील और लूका की अंजील में। लेकिन हम मत्ती की अंजील में से आज यीशु मसीह के नसबनामे पर बात करेंगे। सो मैं एक आयत आपके लिए पढ़ना चाहूँगा, मत्ती की अंजील उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत, और उसके बाद हम 17 आयत को पढ़ेंगे। इसमें लिखा है, यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम का नसबनामा। और फिर 17 आयत में लिखा है, पर सब पुश्तें अब्राहम से दाऊद तक 14 पुश्तें हुईं, और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबल जाने तक 14 पुश्तें, और गिरफ्तार होकर बाबल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुईं। खुदा के कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का सबब हो। मेरे अजीज़ों, नसब नामे का मतलब है शजरा नसब, यानी सिलसिला ख़ानदान, जिसमें ख़ानदान के लोगों की एक तरतीब होती है कि कौन बेटा है, कौन बाप है, और फिर उसका बाप कौन है, और एक बड़ी तरतीब वार ख़ानदानी जो सिलसिला है उसे शजरा नसब कहते हैं या नसब नामा कहते हैं। इसे फैमिली ट्री भी कहते हैं। और बाइबल मुकद्दस में जब हम नसब नामों को देखते हैं, इनको अक्सर औकात बाइबल पढ़ते हुए हम छोड़ जाते हैं और हम इन्हें गैर दिलचस्प तस्वुर करते हैं, या हम ये ख्याल करते हैं कि ये जो नसब नामे हैं इनमें हमारे लिए कोई पैगाम नहीं, और बाज़ दफ़ा हम ये भी समझते हैं कि इन्हें बाइबल का हिस्सा बनने की क्या ज़रूरत थी, या इन नसब नामों की बाइबल में शामिल होने के लिए क्या ज़रूरत है। और बहुत से लोग इन नसब नामों पर तरह तरह के एतराज़ात पेश करते हैं। मिसाल के तौर पर कुछ लोग ये भी एतराज़ पेश करते हैं कि इन नसब नामों की तरतीब ठीक नहीं है। जैसा कि हमने पहली आयत पढ़ी, यीशु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम का नसबनामा, तो बहुत से लोग कहते हैं चूंकि दुनियावी तौर पर यीशु मसीह का बाप यूसुफ कहलाया, इसलिए यहाँ पर लिखा जाना चाहिए था यीशु मसीह इब्ने यूसुफ। और इस तरह और भी बहुत सारे एतराज़ात हैं जो इन नसब नामों पर पेश किए जाते हैं। कुछ नामों के बारे में कहा जाता है कि वो नाम इस नसब नामे में दर्ज नहीं है। तो असल में ये सारे एतराज़ात पेश इसलिए किए जाते हैं क्योंकि लोग इन नसब नामों के तरीक़ा तहरीर और मुसन्नफ़ के मकसद से वाकिफ़ नहीं है। ना तो वो इसके तरीक़ा तहरीर को जानते हैं और ना वो राइटर के, मुसन्नफ़ के मकसद को जानते हैं कि क्यों उसने ऐसा लिखा है। लेकिन याद रखें, अगर कोई बात बाइबल मुकद्दस में है तो वो बेफ़ायदा नहीं है, उसका कोई ना कोई मकसद है, उसका कोई ना कोई पर्पज़ है, और ये खालिस्तन खुदा का कलाम है। और इस नसब नामे में कई भेद पोशीदा हैं जो हमारी रूहानी तरक्की और बरकत का वसीला है। लिहाजा हम इस नसब नामे के मकसद और अहमियत पर गौर करेंगे कि क्यों मत्ती की अंजील में ये नसबनामा दर्ज है। याद रखें, कदीम ज़माने में इन नसबनामों की बड़ी अहमियत थी, और ख़ास तौर पर मशरक़ी हिस्सा में
انہیں بڑی احتیاط کے ساتھ تیار کیا جاتا اور محفوظ کیا جاتا تھا، اور اسی طرح بنی اسرائیل اور یہودیوں کے نزدیک بھی ان کی بڑی اہمیت تھی۔ کسی کاہن کو اپنا نسب نامہ ہارون کاہن سے ملانا ہوتا، ورنہ وہ یہودیت یا کہانت سے خارج تصور کیا جاتا۔ اگر ہم عزرا کی کتاب اس کے 2 باب اس کی 61 سے 62 آیت اور نہمیہ 7 باب اس کی 63 آیت کو دیکھیں تو ہمیں ملے گا کہ جن لوگوں کے نسب نامے نہیں ملے انہیں یہودیت سے یا کہانت سے خارج تصور کیا گیا یا خارج کر دیا گیا، اور اسی لیے بنی اسرائیل کا ہر شخص بخوبی ان نسب ناموں کی اہمیت سے واقف تھا اور اپنے نسب نامے سے آگاہ ہوتا تھا، اور ان کے آباء و اجداد شروع ہی سے اپنے خاندانوں کے نسب نامے لکھتے چلے آ رہے تھے۔ جیسے مقدس نوح کا نسب نامہ ہمیں پیدائش 6 باب 9 سے 12 آیت میں ملتا ہے، اور پھر سم حام یافت کا نسب نامہ ہمیں پیدائش 10 باب 1 سے 32 آیت میں ملتا ہے، اور اس طرح بے شمار نسب نامے ہیں بائبل مقدس میں جو ہمیں ملیں گے۔ یہ نسب نامے نہ صرف متعلقہ لوگوں کے پاس ہوتے تھے بلکہ ان کا اندراج سرکاری رجسٹروں میں بھی ہوتا تھا۔ جب ہم پہلا تواریخ 9 باب 1 کو دیکھیں گے، دوسری تواریخ 12 باب 15 آیت کو دیکھیں، دوسری تواریخ 31 باب 16 سے 19 آیت کو دیکھیں، تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ان نسب ناموں کا جو ریکارڈ ہے وہ سرکاری رجسٹروں میں ہوتا تھا، جیسے آج ہمارا ریکارڈ نادرا کے پاس ہوتا ہے۔ آپ نادرا میں جائیں اور وہاں پر جب ہمارا آئی ڈی کارڈ بننا ہوتا ہے یا آئی ڈی کارڈ کے کسی بھی کام کی غرض سے ہم جائیں تو وہ کلک کریں تو ہماری پوری فیملی ٹری جو ہے، ہمارا فیملی ٹری وہ نظر آ جاتا ہے کہ اس شخص کا باپ کون ہے اور اس کا باپ کون ہے، اور ایک پوری آپ کو ڈیٹیل مل جاتی ہے۔ اسی طرح اس دور میں بھی ان نسب ناموں کو سرکاری رجسٹروں میں محفوظ کیا جاتا تھا۔ ان نسب ناموں کا ایک مقصد تو یہ تھا کہ کسی بھی شخص کے تاریخی پس منظر کو واضح کیا جائے کہ وہ اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، وہ کس نسل سے ہے، کس قوم سے ہے، کس قبیلے سے ہے، کیا فیتھ ہے اس کا۔ اور یہاں پر جو ہم زیادہ غور کریں گے آج کے پیغام میں وہ ہے یسوع مسیح کا نسب نامہ، جو کہ ہم نے متی کی انجیل میں پڑھا ہے۔ یاد رکھیں یسوع مسیح کے نسب نامے کو متی کی انجیل میں درج کیے جانے کا پہلا مقصد کہ ان لوگوں کو، اس قبیلے کو، اس خاندان کو ظاہر کیا جائے جن میں سے یسوع مسیح نے آنا تھا۔ میرے عزیزو، خدا یہ چاہتا تھا کہ وہ لوگ، وہ خاندان، وہ قبیلہ، وہ نسل واضح ہو جائے جسے خدا نے نجات کے منصوبے کے لیے چنا ہے، تاکہ دنیا کے لوگ کسی اور خاندان یا کسی اور قبیلے سے نجات کی امید نہ لگائیں۔ پہلی بات، اس نسب نامے کو درج کیے جانے کا پہلا مقصد یہ ہے تاکہ وہ لوگ، وہ خاندان، وہ قبیلہ، وہ نسل واضح ہو جائے جسے خدا نے نجات کے منصوبے کے لیے چنا ہے۔ دوسری بات، اس نسب نامے کو درج کیے جانے کا دوسرا بڑا مقصد یہ ہے تاکہ دنیا کو یہ بھی بتایا جا سکے کہ یسوع مسیح دنیاوی طور پر خالصتاً یہودی نسل سے ہے، ابراہیم کی نسل سے ہے، کیونکہ یوحنا 4 باب 22 آیت میں، اور پھر جب ہم رومیو 11:26 کو دیکھیں تو ہمیں ملے گا کہ نجات یہودیوں میں سے ہے، اور اس لیے اس نسب نامے کو درج کیا گیا تاکہ بڑے واضح طور پر دنیا کو یہ پتہ چل سکے کہ خداوند یسوع مسیح دنیاوی طور پر خالصتاً یہودی ہیں۔ تیسرا بڑا مقصد یسوع مسیح کے نسب نامے کو بائبل مقدس میں درج کرنے کا وہ یہ ہے کہ دنیا کو یہ معلوم ہو جائے کہ بائبل کا خدا وعدوں کا سچا خدا ہے، وہ صادق القول ہے اور اس کے سارے وعدے ہاں کے ساتھ ہیں، اور جو وہ کہتا ہے وہ کر کے بھی دکھاتا ہے۔ جب لکھا گیا، متی لکھتا ہے یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہیم کا نسب نامہ، تو اصل میں وہ بتانا چاہتا ہے کہ خدا نے اپنے ان وعدوں کو جو اس نے داؤد کے ساتھ کیے، جو اس نے ابراہیم کے ساتھ کیے، انہیں پورا کیا، کیونکہ داؤد کے ساتھ یہ وعدہ تھا کہ مسیح داؤد کی نسل سے ہوگا۔ اس کے لیے دوسرا سیموئیل 7 باب 12 سے 16 آیت،
زبور 89 اس کی 29 36 اور 37 آیت، اور پھر زبور 132 کی 11 آیت۔ جب ہم اس کو پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ خداوند کا یہ وعدہ تھا کہ وہ مسیح کو داؤد کی نسل سے بھیجے گا، اور داؤد کا تخت مسیح کے وسیلہ سے ابد تک قائم رہے گا۔ اس لیے جب فرشتہ لوکا کی انجیل میں ہم دیکھتے ہیں مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ خداوند اسے اس کے باپ کے تخت پر بٹھائے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ سو فرشتے نے بڑا واضح پیغام مقدسہ مریم کو دیا کہ خداوند اسے یعنی یسوع کو اس کے باپ داؤد کے تخت پر بٹھائے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا، یعنی وہ ازلی اور ابدی بادشاہ ہے، وہ آخر تک بادشاہ ہوگا۔ تو میرے عزیزو، یہ وعدہ تھا داؤد کے ساتھ، اور یہاں پر جب متی لکھتا ہے یسوع مسیح ابن داؤد، تو تیسرا اس کا مقصد لکھے جانے کا یہ ہے تاکہ دنیا کو پتہ چل سکے کہ خدا وعدوں کا سچا خدا ہے۔ اسی طرح خدا نے جو وعدہ ابراہیم کے ساتھ کیا وہ یہ تھا کہ تیری نسل کے سبب سے قومیں برکت پائیں گی۔ جب ہم پیدائش 26 باب 3 سے 4 آیت کو دیکھتے ہیں تو خدا نے ابراہیم کے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تیری نسل کے سبب سے قومیں، قبیلے، امتیں برکت پائیں گی، اور وہ نسل مسیح ہے جس سے آج دنیا کا ہر شخص جو اس پر ایمان لے آتا ہے وہ برکت پا جاتا ہے، وہ نجات پا جاتا ہے، وہ زندگی پا جاتا ہے اور ہمیشہ کی زندگی پا جاتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ان نسب ناموں کو لکھے جانے کا جو مقصد ہے اور اس ترتیب میں لکھا جانا کہ یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہیم کا نسب نامہ، تیسرا مقصد دنیا کو بتانا تھا کہ خدا وعدوں کا سچا خدا ہے۔ چوتھا مقصد اس نسب نامے کا، جب ہم اس نسب نامے کو غور سے پڑھتے ہیں تو اس نسب نامے میں ہمیں 4 عورتوں کا ذکر ملتا ہے۔ حالانکہ یہودی نسب ناموں میں کبھی عورتوں کا ذکر نہیں آتا۔ اس کی ایک وجہ یہ کہ نسل ہمیشہ مردوں سے منسوب کی جاتی ہے یا مردوں سے چلتی ہے، اور دوسرا یہ کہ یہودی معاشرے میں عورت کو کم تر سمجھا جاتا تھا اور انہیں یہ حق حاصل نہیں تھا کہ وہ گواہی دے سکیں یا قانونی معاملات میں مداخلت کر سکیں، اور انہیں بالکل معاشرے میں کم تر سمجھا جاتا تھا۔ اور جب یسوع مسیح کا نسب نامہ ہم دیکھتے ہیں تو اس میں 4 عورتوں کا ذکر ہے۔ اگر یہودی کلچر کی بات کریں تو یہودی مرد ہر روز دعا کرتے تھے کہ اے خدا، تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے غیر قوم، غلام یا عورت پیدا نہیں کیا۔ یہاں تک ان کی سوچ تھی عورت کو لے کر کہ عورت جو ہے وہ اسے بڑا ناچیز، بڑا چھوٹا اور بڑا کم تر سمجھتے تھے۔ لیکن یہ جو نسب نامہ ہے یہ دنیا کے نجات دہندہ کا نسب نامہ ہے۔ اس لیے اس نسب نامے میں 4 عورتوں کے نام کو شامل کیے جانے کا مقصد خدا کا فضل جو مردوں اور عورتوں کے لیے برابر ہے اس کو بیان کرنا ہے کہ خدا نہ صرف مردوں پر اپنا فضل کرتا ہے بلکہ وہ عورتوں پر بھی اپنا فضل کرتا ہے، وہ دونوں پر برابر اپنا فضل کرتا ہے اور دونوں کی حیثیت خداوند کی نظر میں برابر ہے۔ جب خدا نے انسان کو بنایا تو چاہے مرد ہو یا عورت دونوں کو اپنی شبیہ پر بنایا، اور اسی لیے بزرگ پالوس رسول غلطیوں 3 باب اس کی 28 آیت میں لکھتے ہیں کہ نہ کوئی غلام رہا نہ آزاد، نہ کوئی یونانی نہ کوئی یہودی، اور نہ کوئی مرد نہ کوئی عورت، یعنی مسیح کے وسیلے ان رد کیے ہوئوں کو بحال کیا گیا، ریسٹور کیا گیا۔ اور جیسا لکھا ہے پہلا کرنتھیوں 1 باب 28 آیت میں کہ اس نے دنیا کے کمزوروں اور حقیروں کو چن لیا تاکہ اپنا جلال ظاہر کرے۔ سو میرے عزیزو، اس نسب نامے میں 4 عورتوں کے نام درج کرنے کا جو مقصد تھا وہ یہ پیغام تھا کہ خدا نے مرد اور عورت دونوں کو اپنی شبیہ پر بنایا ہے، دونوں کے لیے خدا کا فضل برابر ہے اور خدا کی نظر میں دونوں کی حیثیت برابر ہے۔ 5واں مقصد اس نسب نامے میں ان عورتوں
का जिक्र होने का या 4 औरतों के नाम शामिल करने का, अगर हम गौर करें तो ये ज़्यादातर चारों औरतें जो हैं इनकी बैकग्राउंड गैर कौमों से है या ये गुनहगार हैं। इनमें पहली जो है वो तिमर है। ये एक कैनानी औरत थी जो कि बुतप्रस्त लोग थे। और उसके बाद राहब, ये एक फहाशा औरत थी। इसका मुआशरे में किरदार अच्छा नहीं था और ये मुआशरे में कोई अच्छी जान पहचान की मालिक नहीं थी, एक फहाशा औरत थी। और फिर बत्सबा का जिक्र है जो ओरिया की बीवी थी जिसे दाऊद ने मरवा दिया। इसके बाद चौथा जो जिक्र है जिस औरत का, वो रूत का जिक्र है जो कि एक मोवाबी औरत थी और ये भी यहूदी नहीं थी। और मोवाबियों के बारे में खुदावंद ने फरमाया कि वो 10वीं पुश्त तक खुदावंद की जमात में आने ना पाए। लेकिन ये चारों औरतें कहीं ना कहीं यहोवा खुदा पर ईमान ले आईं। और जब ये ईमान ले आईं तो खुदावंद ने इन औरतों को, जब मत्ती लिखता है तो यीशु मसीह के नसबनामे में इन औरतों को शामिल करता है। ये यीशु मसीह के अगर देखा जाए तो दादियाँ परदादियाँ कहलाती हैं नसबनामे के लिहाज से, नस्ल में इनका जिक्र आ गया है। और इसके पीछे जो बड़ा पैगाम है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह बिला इम्तियाज रंगो नस्ल, मर्दो औरत, यहूदियों गैर अक़वाम, बल्कि पूरी दुनिया के लिए निजात दहिंदा है। और इसीलिए जब फरिश्ता यूसुफ के पास आया तो उसने कहा तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। सो यीशु मसीह के आने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि दुनिया निजात पा जाए, क्योंकि वो किसी गुनहगार की हलाकत नहीं चाहता। वो चाहता है सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। याद रखें, मूसा की रोया ये थी कि वो बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से निकाले, और यीशु की रोया ये है कि दुनिया का हर शख्स निजात पा जाए। और इसीलिए बुजुर्ग पौलुस रसूल तिमोथियस के खत में लिखते हैं, पहला तिमोथियस 2 बाब और उसकी 4 आयत में लिखा है, वो चाहता है कि सब आदमी निजात पाएं और सच्चाई की पहचान तक पहुंचे। सब आदमी, चाहे वो किसी भी कौम, कबीले, उम्मत से है, खुदावंद चाहता है कि वो सब निजात पा जाएं। उसके आने का सबसे बड़ा मकसद ये है। सो मेरे अजीजों, आज इस क्रिसमस सीजन में मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूं कि अगर आप बहुत सालों से क्रिसमस मना रहे हैं, आप अच्छे कपड़े पहनते हैं, आप अच्छे खाने खाते हैं, आप मेल मिलाप करते हैं, आप रफाकतें रखते हैं, लेकिन अभी तक आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं किया, अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी, तो मेरे अजीजों, इस सीजन में ये तहैया करें, ये इरादा करें कि अपनी जिंदगी खुदावंद यीशु मसीह को दें। ये है हकीकी क्रिसमस, और यही क्रिसमस का मकसद है कि तमाम लोग जो गुनहगार हैं वो निजात पा जाएं। और यीशु मसीह ने कहा, इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। सो मेरे अजीजों, बड़ा ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी में निजात का तजर्बा रखें, खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आएँ इस क्रिसमस पर हम ये फैसला करें कि हम अपनी ज़िंदगी खुदा के कलाम, उसके हुक्म आइन और उसके खौफ में रहते हुए बसर करेंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीले आपको बरकत दे। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। खुदावंद प्यारे आसमानी बाप, जलाल के बादशाह, मेहरबान खुदा, खुदावंद तू अजीम है और तेरी मानिद कोई खुदा नहीं। हम इस कलाम के लिए तेरी शुक्र गुजारी करते हैं। तेरे कलाम में लिखा हुआ एक एक लफ्ज़ हमारी हदायत और रहनुमाई के लिए है, हमारी बरकत के लिए है। हम इस नसबनामे के लिए जो मत्ती की अंजील में दर्ज हुआ, इसके लिए तेरी शुक्र गुजारी करते हैं कि इसके वसीला बड़े पैगाम हम तक पहुंचते हैं, बहुत से भेद हम तक पहुंचते हैं। हम तेरी शुक्र गुजारी करते हैं। कलाम का जो बीज तेरे लोगों की ज़िंदगी में बोया गया है, ये 100 का 100 गुना फल लाए, और हमें फजल दे कि इस क्रिसमस पर हम तुझे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें, अपनी जिंदगियां तुझे दें
اور وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی، تجھے قبول کیا اور بیک سلائیڈ ہو گئے ہیں، تیرے کلام اور تیرے حکم و آئین کے مطابق اپنی زندگی نہیں گزار رہے، خداوند انہیں پھر سے ریسٹور کر دے، پھر سے خداوند انہیں نیا کر دے، ان کے دل کو نیا بنا دے، اپنے پاک روح سے ممور کر دے، تاکہ ہم سب اپنی زندگیاں تیرے کلام کے مطابق گزاریں اور اپنی زندگیوں سے تجھے جلال دیں۔ یسوع مسیح کے نام میں آمین۔